الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون آمنت بالله صدق الله العظيم سورة مائدة پارا نمبر 6 اس کی آیت نمبر 74 سے ہم آج ابتدا کر رہے ہیں. میں نے آپ کے سامنے جو آیات پڑھی ہیں پہلے ان کا ترجمہ. کیا پھر بھی وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہیں کریں گے اور اس سے مغفرت طلب نہیں کریں گے؟ اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے. مسیح بن مریم رسول ہی ہیں, ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے اور ان کی ماں صدیقہ ہیں, وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. پس دیکھ کیسے ہم ان کے لیے بیان کرتے ہیں نشانیاں, پھر بھی دیکھو کہ وہ لوگ اوندھے منہ کہ ان کو اوندھے منہ کہاں لے جایا جا رہا ہے. ان آیات سے پچھلی آیات میں عیسائیوں کے عقیدہ تثلیث فیتھ آف ٹرینیٹی, یہ عقیدہ کہ اللہ رب العزت کو تین اشخاص کا مجموعہ ماننا, اسی کو عقیدہ تثلیث کہا جاتا ہے. اور اس کی تفصیل بھی ہم پیچھے گزر پڑ چکے, اس کا رد تھا پچھلی آیات میں. اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ کیا پھر بھی یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے لیے رجوع نہیں کریں گے, اس سے مغفرت نہیں طلب کریں گے؟ اللہ تعالیٰ تو بڑے بخشنے والے بڑے رحم کرنے والے ہیں. چونکہ اس سے پہلے یہ کہا گیا تھا کہ اگر یہ اپنے اس باطل عقیدہ تثلیث سے باز نہ آئے تو ان کو درد دینے والا عذاب پہنچے گا. تو اب جب ان کو یہ بات معلوم ہو گئی کہ اس عقیدے کے رکھنے کے اوپر ان کو درد دینے والا عذاب پہنچے گا, تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ نہیں کرتے ہیں, استغفار نہیں کرتے ہیں. توبہ کہتے ہیں رجوع کرنے کو. اگر یہ ایسا کریں تو لَوَجَدُ اللَّهَ غَفُورَ الرَّحِيمَ, یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا بخشنے والا بڑا رحم کرنے والا پائیں گے. اس کے بعد اللہ رب العزت حضرت مسیح یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشریت کی ایک اور دلیل لاتے ہیں. وہ کیا ہے کہ جو بشر ہوتا ہے انسان ہوتا ہے وہ کھاتا بھی ہے, جو خدا ہے معبود ہے اس کو کھانے پینے کی احتیاج نہیں ہوتی ہے. چنانچہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ عیسیٰ یعنی مسیح بن مریم یعنی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام رسول ہی تھے, اس کے سوا کچھ اور نہیں تھے.
ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزرے. رسول اللہ رب العزت کی طرف سے منصب رسالت پر فائز ہوتے تھے، انسانوں میں سے ان کا انتخاب ہوتا تھا اور وہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے تھے اور فرمایا وَأُمُّ صدیقہ کہ ان کی ماں وہ صدیقہ تھی. صدیقہ، صدیق صدق سے ہے اور صدق کا مطلب سچائی ہے، تو صدیقہ کا مطلب یہ ہوا کہ بڑی سچی، بڑی سچ بولنے والی. لیکن یہ ایک اصطلاح ہے، اصطلاح میں، شریعت کی اصطلاح میں، علم دین کی اصطلاح میں صدیق اس کو کہا جاتا ہے کہ جو نبی کا انتہائی کامل تابعدار ہوتا ہے اور نبی کی بات کو سن کر اس کو تسلیم کر لینے والا ہوتا ہے، اور نبوت کے بعد انسانوں میں سب سے افضل ترین درجہ صدیقیت کا. یعنی نبی تو کوئی آدمی اپنی اس محنت سے، کوشش سے، کاوش سے نہیں بن سکتا ہے، لیکن اس مقام صدیقیت حاصل کر سکتا ہے. اور پھر صدیقوں میں بھی سب سے بڑے جو صدیق ہیں وہ سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ. تو فرمایا کہ ان کی ماں صدیقہ تھی. کانا یا کلان تام، وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. اب وہ کھانا کھاتے ہوں تو عقل کے اندر غور کرو نا اس بات پہ، کیوں نہیں دیکھتے ہو کہ کھانے کی احتیاط، پینے کی احتیاط، تو یہ کمزوری کی دلیل ہے. یہ تو اس کو لاحق ہوگی کہ جس کو، جو روٹی کا محتاج ہے، جیسے ہم انسان ہیں، اس کو بھوک لگتی ہے تو روٹی کھاتا ہے، روٹی کھا کے، کھانا کھا کے اپنی بھوک مٹاتا ہے. تو دونوں کھانا کھاتے تھے، پھر وہ کیسے معبود ہوئے؟ لہذا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو کیسے ہم ان کے لیے نشانیوں کو واضح کرتے ہیں، لیکن پھر یہ بھی دیکھو کہ وہ کیسے اوندے منہ، کہ ان کو اوندے منہ کہاں لے جایا جا رہا ہے. انا یوفکون، اوندے منہ کو کہاں لے جایا جا رہا ہے. یہ نہیں فرمایا کہ وہ اوندے منہ جاتے ہیں، اوندے منہ ان کو لے کر جایا جا رہا ہے، مجہول کا صیغہ ہے. یعنی ان کی خواہشات، ان کی نفس کی جو تباہ کاری ہیں، مکر و فریب ہیں، انہوں نے گویا کہ ان کو اوندا کر دیا کہ بس وہ جدھر اس کو لے کر جاتے ہیں وہ ادھر ہی چل. قل، آ فرما جی دیے، اتعبدون من دون اللہ، کیا تم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو؟ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفع، کہ اس مخلوق کی کہ جو نہ تمہیں ضرر پہنچانے پر، نقصان پہنچانے پر مالک ہے اور نہ ہی نفع پہنچانے پر. واللہ السمیع العلیم، اللہ تعالیٰ بڑا سننے والا بھی اور بڑا جاننے والا بھی. اب نفع اور نقصان پہنچانا حقیقت میں یہ اللہ ہی کے اختیار میں، اس لیے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے النافع اور ایک الضار. النافع نفع پہنچانے والا، الضار نقصان ضرر پہنچانے والا. اصل میں نفع اور نقصان اللہ ہی کے اختیار میں ہے. مخلوق میں سے اگر کسی سے ہمیں ہوتا ہوا نظر آتا ہے نفع یا نقصان، تو وہ اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ کی چاہت سے ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے. حقیقی نافع اور حقیقی ضار اللہ رب العزت کی ذات ہے. تو پھر یہ تو جن بتوں کو پوجتے ہیں اور جو انہوں نے اپنے معبودان باطلا بنائے ہیں کفار نے، تو وہ تو ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں. تو پھر ایسوں کے پیچھے لگنا جہالت نہیں اور حماقت نہیں ہوگی تو کیا ہوگا؟ قل، آ فرما دیجیے، یا اہل الکتاب، اہل کتاب، لا تغلو فی دینکم، تم دین میں غلو نہ کرو، مبالغہ نہ کرو، حد سے آگے تجاوز نہ کرو، غیر الحق کی نہ حق، ولا تتبعوا اہوا قوم، اور نہ ہی ایسی قوم کی پیروی کرو، ایسی قوم کی خواہشات کی پیروی نہ کرو،
قد ضلوا من قبل، جو اس سے پہلے خود بھی گمراہ ہوئے، وَأَضَلُّوا كَثِيرًا، اور ان نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا، وَضَلُّوا عَنْ سَوَائِ سَبِيلِ، اسی راستے سے بھٹک گئے۔ یعنی اہل کتاب میں تو یہود اور نصارہ عیسائی دونوں آتے ہیں، یہودی بھی آتے ہیں عیسائی بھی آتے ہیں، منع کیا گیا۔ جیسے اہل کتاب میں سے پہلے یہودی تھے، انہوں نے مبالغہ کیا، مبالغہ کیا کیا، ایک تو یہ کیا کہ ان کا ایک فرقے نے عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا قرار دے دیا، ایسے ہی انہوں نے کہا لن تمسن النار الا ایام معدودہ، کہ ہمیں تو آگ چھوئے گی نہیں صرف چند دن چھوئے گی، اپنے آپ کو جو ہے وہ انہوں نے بہت ہی اونچا کر دیا۔ تو ایک مبالغہ نے یہ کیا، ایسے ہی بعض چیزیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حلال تھی ان کو حرام کیا، تو اور بعض چیزوں کے اوپر یعنی اپنے اوپر تشدد کر دیا، تو منع فرمایا۔ اور عیسائیوں کا غلوف کیا تھا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کو انہوں نے بیٹا قرار دے دیا، جو ہم نے پیچھے عقیدہ تثلیث میں پڑھا، تو منع کیا گیا کہ غلوف نہ کرو، یعنی کسی چیز کی جو حد ہے ایک معقول حد ہے، عقل سلیم جس کا بتاتی یہ ایک حد ہے، اس کو کراس نہ کرو، منع فرمایا گیا۔ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بھی دین میں غلوف سے، مبالغہ آمیزی سے منع فرمایا۔ اللہ رب العزت ہمیں دین کی صحیح فہم نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔